नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सीधी बात के नए और ताज़ा तरीन प्रोग्राम रंग बरंगी दुनिया में आप लोगों का इस्तकबाल है। नाज़रीन, हमने अपने पहले एपिसोड में बता दिया था कि रंग बरंगी दुनिया आप लोगों के सामने लाने का क्या मकसद है, इसलिए बग़ैर किसी तमहीद के मैं आज आप लोगों के सामने ऐसी 11 आबादियों के सिलसिले में बताने जा रहा हूँ, या कुछ ऐसे शहरों के बारे में जो बेआबाद हो गई। पहले आबाद थी लेकिन बेआबाद हो गई। अब वहाँ पर कोई आदमी नहीं जाता। वो या तो जो है इस वक्त इबरत का सामान बन चुके हैं, या फिर टूरिस्ट वहाँ जा कर के कुछ वक्त बिता कर के लौट आते हैं। इसको एंड्रयू एल्पन नामी एक शख्स ने इसको जो है लिखा है और उसका तर्जुमा किया है हमारे रिजवान अता साहब ने। तो उन्हीं से मदद लेते हुए मैं ये सारी चीज़ें आप लोगों के सामने रख रहा हूँ। नाज़रीन, पूरी दुनिया में ऐसे शहर और कस्बे मौजूद हैं जिन्हें किसी एक या दूसरे सबब लोगों ने तर्क कर दिया। इनमें से कुछ ऐसे हैं जहां सयाहों की आमद आज भी जारी है, दीगर को बिल्कुल तर्क कर दिया गया है, और रात का अंधेरा फैलने पर मकामी हुकाम समेत कोई वहां का रुख नहीं करता। आइए दुनिया भर के चंद ऐसे शहरों और कस्बों के बारे में जानते हैं जिनका नज़ारा दिलचस्पी से खाली नहीं होगा। पहले नंबर पर हम लोग लेते हैं हम्बरस्टोन, सांता लाउरा, अटाकामा सहरा जिसको कहते हैं, जो चिली में मौजूद है। जनूबी अमेरिका के मुल्क चिली के शिमाली इलाके के ये दो कस्बे 1958 में तर्क कर दिए गए। ये तस्वीरें उसी शहर की बदल रही हैं। इस इलाके में शोरे की बहुत सी कानें थीं जो यहाँ शानदार इमारतों की तामीर का सबब बनी। फिर लोग उन्हें छोड़ गए और ये खाली हो गई। यहाँ की इमारतें अब भी ज़्यादा बुरी हालत में नहीं हैं। यहाँ स्विमिंग पूल, घरों और परचून की दुकानों वगैरह को देखा जा सकता है। ये वो तस्वीरें हैं जो इस वक्त आपके सामने बदल रही हैं। नाज़रीन, दूसरे नंबर पर है ब्लेचेट, सूबे ज़ारागोज़ा, स्पेन में ये शहर है। स्पेन की खाना जंगी के उरूज के दौरान बेलचेत में एक बड़ी लड़ाई लड़ी गई थी। खाना जंगी के एक धड़े रिपब्लिकन आर्मी ने हमला किया और मुकम्मल तौर पर तहत कर डाला। आज इसकी तबाहाल इमारतें पुरतशद्दुद माजी की गवाही देती हैं। जी हाँ नाज़रीन, ये तस्वीरें देखिए कि उस शहर की तबाही किस अंदाज में रिपब्लिकन आर्मी ने हमला करने के बाद किया था। नाज़रीन, तीसरे नंबर पर मैं आपके सामने हमारे मुल्क भारत के राजस्थान के एक शहर भानगढ़ के बारे में बताऊंगा। भानगढ़ भारतीय रियासत राजस्थान में एक किलाबंद आबादी थी। जिन्हें भूतों की तलाश होती है वो यहाँ का अक्सर रुख करते हैं और इसी निस्बत से उसे बहुत मकबूलियत हासिल है। यानी कि हिंदुस्तान में सबसे ज़्यादा अगर भूतों के लिए कोई किला अगर मशहूर है तो यही भानगढ़ का किला है। तारीकी में यहाँ दाखिल होना ममनू है, यानी अंधेरे में आपको अंदर जाने नहीं दिया जाता। इसे भारत के सबसे आसेब ज़दा इलाक़ों में शुमार किया जाता है। इसे 1783 के बड़े कहत के बाद खाली कर दिया गया था। इस इलाके में बहुत सी तारीख़ी इमारत हैं जिनमें किले, मंदिर और बाज़ार शामिल हैं। तो नाज़रीन देखिए, यही है जो तस्वीरों में बदल रही है भानगढ़ का किला, जो हिंदुस्तान में भूतों के लिए सबसे ज़्यादा मशहूर है। नाज़रीन, चौथे नंबर पर मैं अब आपके सामने तुर्की के अनातोलिया में कयाकोय नामी बस्ती का नाम लेने जा रहा हूँ। 1923 में यूनान और तुर्की के दरमियान जंग के खात्मे के बाद 10 लाख यूनानियों को तुर्की छोड़ना पड़ा। अनातोलिया में वाक़े कयाकोय के 2000 बासी भी इसी में शामिल हैं। ये गांव अगरचे खाली है लेकिन यहाँ की इमारतें अभी तक मौजूद हैं। यहाँ 2 यूनानी ऑर्थोडॉक्स चर्च की इमारतें अच्छी हालत में मौजूद हैं। ये तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि बस्ती पूरी खाली होने के बावजूद आबाद सी लगती है, लेकिन यहाँ पर कोई रहता नहीं है। ये बस अब इस वक्त ये एक इबरत के लिए ये बस्ती देखी जा सकती है और यहाँ पर लोग इसको देखने के लिए दूर दराज इलाक़ों से आते हैं। नाज़रीन, एक और बस्ती है अमेरिका की कोलोराडो के करीब सेंट एल्मो।
معدنیات کے ذخائر کے باعث سینٹ ایلمو کسی زمانے میں بڑی انسانی آبادی والا قصبہ تھا۔ معدنیات یعنی کہ زمین سے نکلنے والا، آپ سمجھیں کوئلہ ہو سکتا ہے، لوہا ہو سکتا ہے، اور دیگر جو زمین سے نکلتی ہیں معدنیات۔ یہ ایک تجارتی مرکز بھی تھا، یعنی بہت زیادہ تجارت بھی ہوتا تھا۔ لیکن جب 1922 میں یہاں ریل گاڑی کی آمد کو بند کیا گیا تو یہاں کے رہنے والوں نے اسے چھوڑ دیا، یعنی یہاں پر ریل چلتی تھی لیکن ریل کو چھوڑ دیا تو یہاں کے واسی بھی وہاں سے ہٹ گئے۔ اب یہ جو تصویریں بدل رہی ہیں، جو گوگل سے ہم نے چھان بین کی ہے، وہ تصویروں کو آپ یہاں پر دیکھ سکتے ہیں۔ اسی طرح اٹلی کا کریکو شہر، یہ بے آباد شہر 8ویں صدی میں پہاڑی کے کنارے آباد ہوا تھا۔ 1963 میں شدید لینڈ سلائڈنگ کے بعد زیادہ تر واسی یہاں سے چلے گئے، یعنی بہت بڑا لینڈ سلائڈنگ ہوا تھا یہاں پر۔ 1972 میں یہاں آنے والے سیلاب نے صورتحال ناگفتہ بھی کر دیے تھے۔ اس کے بعد 1980 میں یہاں پھر زلزلہ آیا جس نے قصبے کی قسمت کا فیصلہ سنا دیا اور پوری کی پوری بستی تباہ و تاراج ہو گئی۔ لہٰذا جو لوگ بچے تھے وہ بستی چھوڑ کر کے دیگر علاقوں میں بسنے کے لیے تیار ہو گئے۔ آج بھی یہاں کی تباہی کا منظر دیکھنے کے لیے اور اس وقت کے سیلاب اور لینڈ سلائڈنگ کو یاد کرنے کے لیے لوگ یہاں پر آتے ہیں۔ اسی طرح ناظرین، ایک شہر کا نام آتا ہے، ایک بستی کا نام آتا ہے پریپاٹ۔ یہ یوکرین کا شہر ہے، شمالی یوکرین کا یہ شہر 1986 میں چرنوبل جوہری اسٹیشن میں ہونے والے حادثے میں خالی ہو گیا۔ جوہری اسٹیشن میں دھماکے کے بعد اس شہر سے 50,000 افراد کو نکالا گیا۔ اب یہاں تابکاری کا اثر خاصا کم ہو چکا ہے اور لوگ اسے دیکھنے کے لیے کبھی کبھی یہاں پر آتے ہیں، لیکن 50,000 افراد کو جو نکالا گیا تو سوچئے کہ اس دھماکے میں کتنے لوگوں نے اپنی جانیں گنوائی تھی۔ اس وقت پوری کی پوری بستی اس تباہی کا منظر پیش کرتی ہے۔ اسی طرح ناظرین، امریکہ کے کیلیفورنیا کے قریب ایک بستی ہے کالیکو۔ یہ بستی بھی اس وقت بے آباد ہے۔ 1881 میں یہ کیلیفورنیا کا کانکنی کے لحاظ سے ایک مشہور شہر تھا۔ کانکنی یعنی لوہا نکالنے کے لیے۔ یہاں چاندی کی 500 کانیں تھیں، یہاں سے چاندی نکالی جاتی تھی۔ کانیں دھیرے دھیرے بند ہوتی گئیں، تاہم آبادی پھر بھی 1986 تک موجود رہی۔ پھر اس کے بعد جو ہے یہاں پر لوگوں کا بسنا ہی ختم ہو گیا، لیکن آج بھی اس بستی کو ویسی رکھا گیا ہے۔ جو کانکنی کے لیے اس وقت کچھ کان یا پھر چھوٹے چھوٹے خانے بنائے گئے تھے، وہ آج بھی یادداشت کے لیے یہاں رکھے گئے ہیں، لیکن چونکہ آبادی بے آباد ہو گئی ہے، یہاں کوئی بستا نہیں ہے، اس وجہ سے اس کو اب دا سٹی آف گھوسٹ کے نام سے یعنی بھوتوں کے شہر کے نام سے بھی یاد کیا جاتا ہے۔ اسی طرح ناظرین، ایک نام آتا ہے جزیرہ ہاشیما۔ یہ جاپان میں واقع ہے۔ جزیرہ ہاشیما میں کبھی بڑی مقدار میں کوئلہ نکالا جاتا تھا۔ یہ دیکھیے بیچ سمندر میں واقع ہے اور یہ دیکھیے کس انداز میں یہاں پہ جو ہے ساری بلڈنگیں اور بہت سارے کارخانے بنائے گئے ہیں، تصویروں میں آپ کو نظر آ رہا ہے۔ یہاں پر کانکنی کا آغاز 1881 عیسوی میں ہوا۔ یہاں 5,000 نفوس رہا کرتے تھے، یعنی 5,000 افراد یہاں پر رہائش پذیر تھے، لیکن جب 1974 میں کانوں سے کوئلہ نکلنا بند ہوا تو لوگ بھی یہاں سے چلے گئے۔ آج یہاں کوئی نہیں رہتا، لیکن وہاں کی تصویریں اور وہاں کے سلسلے میں چھان بین ہوئی تھی، وہ چیزیں اس وقت تصاویر کے ذریعے سے لوگوں کے سامنے آتی ہی رہتی ہیں۔ ایک اور بستی کا نام آتا ہے ناظرین آذربائیجان۔ یہ مسلمانوں کی بستی تھی جس کو اگڈم بھی کہا جاتا ہے اور ایگڈام بھی لکھا جاتا ہے۔ کبھی یہاں کی آبادی 40,000 تھی۔ آرمینیا سے جنگ کے نتیجے میں راتوں رات ساری کی ساری آبادی نے شہر چھوڑ دیا تھا۔ جو کچھ پیچھے بچ گیا اسے لوٹ لیا گیا تھا آرمینیا فوج کی جانب سے۔ آج اس تباہال شہر کے کھنڈرات وہاں باقی ہیں اور عبرت کا سامان بنے ہوئے ہیں۔ یہ تصویریں دیکھیں ناظرین، آپ کو پتہ چلے گا۔ تو ناظرین، آج کے ہمارے جو ہے رنگ برنگی دنیا کی کہانی میں اتنا ہی۔ ہم آپ کو ماضی کی کچھ تاریخ بھی پیش کریں گے، سائنس سے بھی ملاقات کریں گے، کبھی جنگلات میں بھی گھومیں گے، تو کبھی اہم شہروں میں بھی جائیں گے
اور کبھی جو ہے سمندر کی تہوں سے اللہ تعالیٰ کے قدرت کے وہ آثار لا کر کے آپ کے سامنے رکھیں گے، جو وقتاً فوقتاً ہمارے اخبارات کی زینت بنتی رہتی ہیں۔ اور رنگ برنگی دنیا کا ہمارا یہی مقصد ہے کہ ہم ماضی کو بھی دیکھیں، حال کو بھی دیکھیں، اور مستقبل کے بارے میں بھی سوچیں، اور اللہ کی ربوبیت کو اور اس کی وحدانیت کو پورے دل کے ساتھ تسلیم کریں۔ یہی ہے رنگ برنگی دنیا کا پیغام۔ آپ ان بستیوں کو صرف معلومات کے حساب سے نہ دیکھیں، تباہی اور بربادی کی پیش کرتی ہوئی ان منظروں کو، ان تصویروں کو دیکھیں جو ہمیں اس بات کی غماز ہے، بلکہ جو ہمیں اس بات کی طرف دعوت دیتی ہے کہ دنیا کی کسی بھی شے کو بقا نہیں ہے، ہر چیز کو ختم ہونا ہے، صرف اللہ واحد القہار ہے، اسی کو باقی رہنا ہے۔ جی ہاں ناظرین، یہی آج کا پیغام بھی ہے اور معلومات بھی۔ اگلے ہفتے یا پھر اگلے ایپیسوڈ میں پھر ہم آپ کے سامنے کچھ اور تفصیلات کے ساتھ حاضر ہوتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔